السلام علیکم میرے عزیز دوستو، آج میں آپ کو استغفار کی فضیلت بتاؤں گی اور اس کے کچھ میریکل بتاؤں گی، اس کو پڑھنے سے کیا فائدے ہیں۔ چلیے ہم اپنی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم استغفار پڑھنے سے کیا ہوتا ہے وہ جانیں گے اس کے بارے میں۔ استغفر اللہ پڑھنے سے آپ خوش قسمت میں شمار ہوں گے۔ اگر آپ استغفر اللہ پڑھیں گے تو آپ خوش قسمت میں شمار ہوں گے، مطلب ڈیلی پڑھیں گے، جتنا ہو سکے اتنا پڑھیں گے۔ استغفر اللہ پڑھنے سے آپ کی رزق میں فراری ہوتی ہے، مطلب آپ جتنا استغفار پڑھیں گے آپ کی رزق میں اتنی ہی بڑھوتری ہوگی۔ استغفر اللہ پڑھنے سے دشمن اور بری نظر سے بچا جاتا ہے۔ اگر آپ استغفر اللہ پڑھیں گے تو آپ دشمن سے بچتے رہیں گے، وہ بری نظر جو آج کل لوگوں کی بری نظر پڑ جاتی ہے اس سے بھی آپ لوگ بچتے رہیں گے۔ استغفر اللہ پڑھنے سے اولاد آپ کی فرما بردار بن جائے گی۔ اگر آپ استغفر اللہ پڑھیں گے تو آپ کی جو اولاد ہے جو نافرما بردار ہے، یہ آپ کا کہنا نہیں سنتی ہے، تو وہ فرما بردار ہو جائے گی۔ تو اس کے بہت انیک فائدے ہیں۔ استغفر اللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم اپنی گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں، تو آپ جتنا ہو سکے دن میں اتنی بار پڑھیے استغفر اللہ۔ میں نے اس کے اوپر اور بھی ویڈیو بنائی ہے، جیسے کہ اس کی میریکل استغفر اللہ اور 1000 بار استغفر اللہ پڑھنے کی فائدے اور بہت ساری اسی طرح کی میری ویڈیو ہے، آپ میرے یوٹیوب چینل پہ جا کے سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ استغفر اللہ پڑھنے سے انیک فائدے تو ہوتے ہیں، لیکن ہم اس کو کیسے پڑھیں؟ ہم ہر نماز کے بعد پڑھنے کی کوشش کریں، ہمارے پاس جب ٹائم ہو ہم جب پڑھیں، بازار میں ہوں یا گھر میں ہی ہوں تب بھی ہم استغفر اللہ کی پڑھتے رہیں۔ استغفر اللہ کے بہت انیک فائدے ہیں۔ ہم دکھوں یا پریشانی میں ہوں تو ہم اس کو ضرور پڑھیں، اور استغفر اللہ پڑھنے سے جو دعا کے جو بند دروازے ہیں وہ بھی کھل جاتے ہیں، اس کے بہت فائدے ہیں۔ اس سے اگر سوکھا جہاں پہ ہو رہا ہے وہاں پہ بارش نہیں ہو، وہاں پہ پڑھے تو وہاں پہ بارش بھی ہونے لگتی ہے۔ استغفر اللہ پڑھنے سے ہمارے سارے گناہ جو ہیں وہ مٹ جاتے ہیں، اور اللہ کے دل میں ہمارے دل میں اللہ کے لیے ایک سافٹ کارنر ہو جاتا ہے۔ استغفر اللہ پڑھنے سے ہماری جو ساری جو دعا قبول نہیں ہو رہی وہ بھی قبول ہونے لگتی ہے۔ جیسے اس میں لکھا ہے، آئی فار گیو دا پیپل ہو موو ٹورڈز می، ہو سیک فار گیونیس وتھ می، بٹ مسٹ ہیو ایمان اینڈ ڈو گڈ ڈیڈس آفٹر سیکنگ فار گیونیس۔ اگر ہم استغفر اللہ پڑھ رہے ہیں اور ہم گڈ ڈیڈس نہیں کر رہے ہیں، اچھی کام نہیں کر رہے ہیں، برے کام کر رہے ہیں، گالی بک رہے ہیں یا کسی کا دل دکھا رہے ہیں، تو استغفر اللہ پڑھنے سے کوئی مطلب نہیں۔ اگر آپ استغفر اللہ پڑھ رہے ہیں تو اس کے جو ہے مطلب اس کا مطلب جو ہے معافی مانگنا، تو آپ کے اندر بھی ایسا ہی سافٹ کارنر ہونا چاہیے کہ آپ کسی کا دل نہ دکھائیں، سب سے اچھے سے پیش آئیں اور اپنی نمازوں کی ادائیگی کریں، قرآن شریف پڑھیں، معنی سے قرآن شریف پڑھیں، تو ہمارے استغفر اللہ کے جو میریکلز ہیں ہمیں دکھائی دیں گے۔ اس کے میریکلز بھی ہوتے ہیں، آپ یہ مت سوچیے اس کے پڑھنے سے کوئی میریکلز نہیں ہوتا، اس کو پڑھنے کے بہت سارے میریکلز ہیں۔ میں نے سٹوری بھی ڈالی ہے، میریکل سٹوری، آپ وہ سرچ کر کے دیکھیے میرے یوٹیوب چینل کے، اس کے بہت سارے میریکل سٹوری بھی ہیں۔ استغفر اللہ ایک بند دروازے کی چابی کی طرح ہے، آپ اس کو جتنا پڑھیں گے آپ کو فائدے اتنے ہی دکھیں گے، تو آپ اس کو پڑھنا مت بھولیے، ڈیلی پڑھیے، اس کے بہت انیک فائدے ہیں۔ میں نے کچھ اسٹوری بھی ڈالی تھی جن کے کام نہیں ہو رہے تھے، ان کا استغفر اللہ پڑھنے سے ان کے کام ہو گئے، اور انہوں نے جتنا پڑھا ان کو اتنا ہی فائدہ ہوا۔ تو آپ بھی کوشش کریے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پڑھیے، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، آپ اس کو پڑھنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کریے، آپ جتنا پڑھیں گے اس کے اتنے ہی فائدے ہیں۔ اور میرے یوٹیوب چینل کے 2000 سبسکرائبر ہو گئے ہیں، تو وہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہی ہوئے ہیں، آپ لوگ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہے، تو آپ کا بہت بہت تہے دل سے شکریہ۔ اور میرے ویڈیو کو بھی زیادہ سے زیادہ دیکھیے اور استغفر اللہ پڑھتے رہیے، اس کے انیک فائدے ہیں۔ آپ چاہے تو پوری دعا پڑھ سکتے ہیں یا استغفر اللہ ہی خالی پڑھ سکتے ہیں۔ رمضان کا دوسرا عشرہ چل رہا ہے، آپ اس میں جتنے دوسرے عشرے کی جو دعا ہے وہی ہے، وہ یہی ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ، تو آپ اس کو جتنا پڑھیں گے اتنا ہی فائدہ ہوگا۔
रमज़ान का तीसरा अशरा करीबी है, तो आप इसमें जो लैलतुल कद्र आएगी उसमें भी जगिए और इसमें भी उसकी इसका जिक्र और अस्कार करते रहिए। जिक्र अस्कार करने के साथ साथ आप नमाज की अदायगी भी करिए, 5 वक्त की नमाज़ पढ़िए, उसके साथ साथ आप तहज्जुद की नमाज़ की भी अदायगी करिए, उसकी भी बहुत बड़ी फजीलत है। और कुरान पाक भी पढ़िए, और हो सके तो आप जितनी दुआ मांग सकते हैं उतनी ही दुआ मांगिए। इसके बहुत अनेक फ़ायदे हैं, आप एक बार करके देखिए, आपके सारे जो बंद दरवाजे हैं वो खुल जाएंगे। आप किसी परेशानी में, मुश्किलात में हैं, किसी मुश्किल से जूझ रहे हैं, आपको कोई बीमारी है या किसी तंगी से आप जूझ रहे हैं या रिस्क रोज़ी में बरकत नहीं है, तो आप ज़रूर इसको पढ़िए, इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में।